علیکم ناظرین, آواز اس میں بھلیکار مایا غزہ آلادو اے ناظرین آو آیا علی رضا منگی نظر وجہوں تانو تائیں جی خاص خاص خبروں دے سرحان سندھ خزانو کھٹو ہک لکھ روزانو روزانو قراندازی جو نتیجو رسو تہاں جے پہنچے چینل تے صوبائی وزیر امتیاز شیخ خان پوئے ایس پی ڈاکٹر رضوان جی سعید غنی خلاف رپورٹ سعید غنی جو لوہار انسان تعلق ہوجن جو انکشاف اطلاعات والے صوبائی وزیر چنے سر گوٹھ میں کرائے جے قاتلن جو سرپرست ہے رپورٹ میں الزام اطلاعات والے صوبائی وزیر سعید غنی پان کے لگل الزام رد کرے چھڑا ایس پی ڈاکٹر رضوان جی رپورٹ کوڑ تے بدل قرار ڈاکٹر رضوان مجھے بھاؤ کا اچھا موٹر سائیکلوں گھریو سندس مقرری کا پوئے چنے سر گوٹھ میں ڈوہ ودیا رپورٹ ثابت ہو تھی تا سخت سزا لائے تیار آیا صوبائی وزیر سعید غنی جی پریس کانفرنس سجے ملک میں اٹے جے قیمتن میں واد تھی وے لاہور فیصل آباد کوئٹہ کراچی حیدرآباد میں اٹو عوام جے پیسے کان چڑھی وے حیدرآباد میں 10 کلو اٹے جو تھیلو 640 روپے میں وکرو تھن لگو عوام پریشان وفاقی وزیر فواد چودھری جی پنجاب حکومت تے تنقید چوے تو جی وفاق صوبن میں فنڈز تقسیم کندو آئے اڑی ریت صوبائی سطح تے ضلعن میں ویران گرجن وڈو وزیر پان کے بادشاہ سمجھے تو وہ عوام جو مفاد میں نہ ہے پنجاب حکومت ڈیلیور نہ کرے سکے جے کرے تحریک انصاف کے مجموعی طور دبا سا مونجن پوے تھو سندھ سمیت سارے ملک میں تھد جی لہر برقرار ملک کے مختلف شہروں میں برفباری جو سلسلہ جاری مینگورا میں گھر جی چھت کرن سبب ٹے جنا دب جی فوت برسات دوران مختلف شہروں میں فوت تھی ویلن جو انگ ودھی 115 تھی ویو موسمیات کھاتے جو چوڑا ہے تا جو کراچی میں لندر سال جو تھد ہو ڈی رہے ہو گرمی پد 70 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کر ویو سبانے ودھی کا تھد جی اکت تھی ڈگری ویچو جنیٹر جے دو ہی سبب سا بو ساجن سے نتیجے میں نیندر سمیت پری جنا فوت پوتن جا لاش اسپتال پہنچایا گیا جدید قوم پرستی جے بانی سائن جی ایم سید جی اج 116 سالگرہ ملائی بھی ونے ایس یو پی طرفاں کیک کٹ ہوا قوم پرست دھرن جا سن میں رتل دھار دھار جلسہ کچھ دیر میں تھندا ہارن جے حقن لائے جاخوڑیندر کردار شہید فاضل راہو جی اج 63 ورسی ملائی پہ ونے راہو کی میں جلسہ جاری This headline news is brought to you by Surhan, no pack, nahi offer. Surhan, Sindh Khazano, Kato, Hik Lakh Rozano. In a mezbaniyo ka wadi, deo tofo chaati do. Pal mezban, sachche mezban ji, sachchi sunya. Life Boy Shampoo ka milk protein formula banayega iske baalon ko mazboot. اب 5 روپے کا جادو روزانہ تازہ نمکین این خستہ مزہ نو جو زیرا پلس ہر چائے جو پلس بچپن سے میری چائے ایسی میٹھی ہوتی ہے روک بان سپریم ذائقہ اپنے پن کا ٹرسٹ تو مست ہے